बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल बड़ी रिएक्शन। तो जी जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा इज़्ज़त आबरू वाली ज़िंदगी दे, बुरी शोरत से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी आज सारा दिन लंगर का एहतमाम रहा। जिस तरह आपको पता है 10वीं मुहर्रम थी और किस किस चैनल पे क्या क्या हुआ। तो जिस तरह मैंने अली वीर और हुमैरा को देखा, 2-3 दिन से उनका इंतज़ाम जो चल रहा था। जिस तरह उन्होंने ग्रोसरी वगैरह करके लेके आए और उन्होंने कहा कि इमाम अली मकाम के लिए जो लंगर का एहतमाम किया जा रहा, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा ऐसे लग रहा था कि उनके घर का जो राशन वगैरह था, काफ़ी 1-2 कमेंट में भी लोगों ने किए कि अपने लिए लेके आए हैं ये है वो। तो बाद में जब मैंने देखा तो मतलब वीडियो तो उनकी 3 बनी है। जो शुरू में तैयारी की एक बनी है जिसमें वो सारा इंतज़ाम किया जा रहा था कि ना, मतलब 3 देगे उन्होंने बनाई हैं। तो मुझे तो लगता है 2 होंगी वो जो पुलाव बनाते हैं और एक था मतंजन। बहुत ही मज़े का माशाल्लाह से, इतनी मिठाई सारा, मतलब जिसको कहते हैं ना एक मज़ेदार किस्म का जो था ना, ज़र्दा तो नहीं था, मतंजन ही था और साथ में चिकन पुलाव था। 2 देगे माशाल्लाह से जिसको कहते हैं ना कि अल्लाह ताला ने जितना दिया था ना, उसी चीज़ को कायम रखते हुए अली वीर और हुमैरा ने बड़ा खूबसूरत इंतज़ाम किया। फिर जिस तरह उन्होंने बांटा भी और घर में भी बिठा के खिलाया, साथ में उन्होंने जामे शीरी वगैरह सारा बना के सारा जो एक इंतज़ाम किया गया था। फिर उन्होंने अपने पूरे रिश्तेदारों को, पूरे ख़ानदान को, जो उधर उनके करीब करीब रहते थे, उनको भी बाजो और अम्मा जी अपनी को बुलाया हुआ था। तो अच्छा लग रहा था, जहाँ अपने भाई के बच्चों को बिठा के फिर बाद में अपनी बहन को बिठा के खाना शाना खिलाया गया। फिर वो जो हैं दिलावर हुसैन के जो सुसर हैं कमर भाई, वो भी आ गए। लेकिन मुझे कोई महविश के घर का कोई बंदा नहीं नज़र आया। बाकी उनके घर भी तो बरक भेजा हो, तो मुझे नहीं पता, भेजना भी चाहिए था या भेजा भी हो गया। ज़ाहिर है जब अल्लाह ताला के रास्ते पे इंसान खर्च करता है तो उसमें फिर दिल में क्या चीज़ें रखनी, क्योंकि वैसे भी इनकी सुलह हो चुकी हुई है। तो बाकी सबके लिए डाला गया खाना। ये अम्मा जी और बाजो का है। तो ये फिर ये है कि अब कमर भाई आए हैं, उनके लिए है, उनको फिर खाना खिलाया भी गया। फिर जो घर में एक इंतज़ाम किया गया, बिठा के सबको खिलाया गया। तो बहुत ही अच्छा लगा कि अल्लाह ताला ने जब इतना रिज़्क दिया, इतने ज़िम्मेदार हर चीज़, बहुत अच्छा। तो इन्होंने तो मतलब और तरीके से जो किया ना, बाकी लोग तो इतने तो ज़्यादा लोग नहीं थे, लेकिन जो भी करीब करीब के लोग होंगे उन्हें घर भी बिठा के खिलाया गया। उधर नवर भी लोगों ने भी लगाया हुआ था कि फुल यानी कि रूटीन अली वीर के घर का जो सारा था, आज लंगर का एहतमाम किया जा रहा था वो सारा। फिर मैंने हमज़ा के देखा, हमज़ा लोगों ने माशाल्लाह से 3-3 देगे बनाई। एक उन्होंने ज़र्दे की मुझे लगता बनाई और एक उन्होंने बनाई है पुलाव की, तो यखनी पुलाव या दूसरा पुलाव। तो फिर बाद में वो गए हैं। तो मैं हैरान हो रही थी, मैंने कहा ये देगे कहाँ रख के लेके जा रहे हैं। फिर मैंने ये देखा कि ज़मीन पे बैठ के लोग खाना खा रहे हैं। तो मैंने कहा हद हो गई है, इतना पैसा लगा के माशाल्लाह से इन्होंने इतना इंतज़ाम किया, क्योंकि एक देग काफ़ी महंगी पड़ती है। तो मैंने कहा ये कैसे हो सकता है कि इन्होंने ज़मीन पे लोगों को बिठा के खाना खिलाया गया। अच्छा, फिर मैंने जब देखा घर से ये बर्तन वगैरह लेके गए, डिशें प्लेटें और काफ़ी चीज़ें ना, तो मैंने कहा ये कौन सी जगह हो सकती है। फिर जब मैंने देखा तो वो कब्रिस्तान था, वहाँ लोगों को, फिर मैंने कहा अच्छा ज़ाहिर है यहाँ तो फिर उन्होंने दरियाँ शरियाँ नहीं ना लेके आनी थी। वहाँ फिर लोग बैठ के खाना खा रहे थे और वो 2 देगे वहीं तकसीम करके आए हैं। कि थोड़ा बहुत उन्होंने घर के लिए रखा होगा तो मुझे नहीं पता। और हमने देखा फिर उन्होंने घर में एक जो है गोश्त की, चिकन की मुझे लगता है देग बनाई है। वो मैंने वीडियो नहीं देखी, वो अभी उन्होंने लगाई है। मैंने कहा देखूँगी फिर करूँगी बात, क्योंकि जो 3 देगें बनाई थी ना सुबह, अब मुझे नहीं पता उनमें से कोई एक एक जो देग है उसका बाद में रेसिपी उन्होंने वो सारा बताया और लगाया कि वो अपने रिश्तेदारों को घर बिठा के खिलाएंगे, क्योंकि वो तो 2 देगे जो बना के उधर ही खिला के घर आ गए थे। तो देखे जी, जब मेरे अल्लाह ताला ने इतना दिया हो ना, जितनी इस्तात है, तो ये अल्लाह ही का रिज़्क और अल्लाह ही के नाम पे बांटा गया। चाहे कोई जिस भी कोई हमारे जितने होते हैं रमज़ान मुबारक में देख लें, या हम ये मुहर्रम शरीफ का हमारा महीना, या कोई भी शब बारात, या जो भी हमारे
ہیں, آگے 12 ربیع الاول ہے. تو جی اللہ تعالیٰ ہی کا رزق ہے اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہم بانٹتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے بندوں کو کھلاتے ہیں. یہ ہوتے ہیں اپنے اپنے عقیدے, کچھ لوگ مانتے ہیں کچھ نہیں مانتے, ہر چیز کو وہ مان لیتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کے راستے پہ اللہ تعالیٰ کا رزق جب ہم بانٹتے ہیں تو اس چیز کو وہ نہیں پسند کرتے. تو بس جی ہر بندے کا اپنا عقیدہ ہے. تو اتنے لوگ علی ویر لوگوں کو دعائیں دے رہے تھے, مطلب میں پڑھ رہی تھی کمنٹ کے, کسی نے کہا کہ میں نے جھولے کے پاس بیٹھ کے آپ کے لیے دعا مانگی, کسی نے کچھ. تو جی اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے, جس میں علی ویر نے بھی کہا کہ نا اللہ تعالیٰ سب کو دعا کی گئی کہ جو بیٹیوں کے طلبگار ہے اللہ تعالیٰ ان کو نیک فرمانبردار صالحہ بیٹیاں عطا فرمائے, اور جو بیٹوں کے طلبگار ہے اللہ تعالیٰ انہیں نیک فرمانبردار بیٹی عطا فرمائے. دیکھیں جی دعا قبول ہونا سب سے بڑی بات ہے. آپ دعا مانگے, میں مانگوں, آپ آمین کہیں, کوئی بھی مانگے, اللہ تعالیٰ سب بے اولادوں کو صاحب اولاد کرے, جو اصل رزق ہے. باقی دنیا کا جو رزق ہے اس کا کیا ہے, تھوڑا ہے زیادہ, وہ کہتے ہیں ڈھلتا سایہ ہے, آج کسی کی منڈیر کل کسی کی. تو بس یہ ہے کہ اولاد اللہ پاک سب کو دے, جو آپ کے انسان کی زندگی کا سب سے بڑا سہارا ہے, اور ہر انسان اس میں مصروف ہو جاتا ہے. تو باقی جی دیکھیں وہ دے کے بھی آزماتا ہے, وہ لے کے بھی آزماتا ہے. بندہ کہے جی اس بندے کے پاس اولاد نہیں ہے تو کیا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کا ناپسندیدہ بندہ نہیں, ایسی بات نہیں. آزمائشیں بھی وہ اپنے پیاروں ہی کی لیتا ہے. اور دیکھ لیں امام علی مقام کا جو وہاں یہ 10 محرم کا جو واقعہ, مطلب جو آج ہماری شہادتیں ہوئی تھی, وہاں سے ہمیں کیا سبق مل رہا ہے. وہ تو سب سے زیادہ پیارے تھے ہمارے والی کائنات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جن کے صدقے یہ دنیا یہ کائنات وجود میں آئی, اور اللہ تعالیٰ نے یہ سارا کچھ جو کیا گیا تو ان پہ ہمارے پیارے آقا پہ کتنا کچھ ہوا. انہوں نے کتنی تکلیفیں اٹھائیں اور کسی کو اف تک نہیں کہا, بد دعا تک نہیں دی. پھر آپ دیکھ لیں ہمارا یہ جو ہے واقعہ کربلا, یہ ہمیں کتنا بڑا میسیج دیتا ہے. یہ ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا ہے جب ہم تھوڑے سے دکھ کو لے کے اتنا کچھ کر دیتے ہیں, واویلا مچا دیتے ہیں. تو یہ دکھ جو ہے نا, جب کبھی اس دکھ کو یاد کریں نا تو مجھے لگتا ہے ہمیں اپنے دکھ نظر آنے ہی نہیں چاہیے, اور نہ وہ ہمارے وہ دکھ کچھ بھی ہیں. ایسی بات ہے نا. تو انہوں نے بھی مطلب کہ وہ بھی نئے کوئی پرانے یوٹیوبر نہیں ہے. حمزہ بھی دیکھے بیچارہ ابھی نیا یوٹیوبر, اور اس کا بھی اتنا زیادہ چینل نہیں چلا, لیکن یہ ہوتی ہے دل کی بات. دل بہت بڑا انسان کا ہونا چاہیے, جو اللہ تعالیٰ نے. پھر علی ویر کا بھی میں نے اس بار اتنی بڑی نیاز دیکھی ہے, نہیں تو اسلم ویر ہے نا وہ ہر مہینے جس طرح منتھلی, وہ کوئی بیچارے کا اتنا بڑا چینل نہیں ہے, لیکن وہ جب بھی دیکھے میاں بیوی نا وہ دیگ بناتے اور بانٹتے ہیں کھلے دل کے ساتھ. تو آج حمیرہ نے بھی اور علی ویر نے بھی وہی جو ہوتا ہے نا روایت کو قائم رکھا, اور جن لوگوں کو انہوں نے دیا ہے نا وہ بھی بری کہ ماما انہوں نے دل کھول کے بانٹا ہے, اور جن لوگوں کو گھر میں بھی بٹھا کے کھلایا, وہ تو پھر یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ اتنا سا کھا لو, وہ تو ہوتا ہے نا جس کو اور بھی ضرورت ہوتی ہے. ہاں تو پھر وہ اور بھی دے دیتے ہیں. تو یہ ابھی تک ویسے میں نے منور ویر یا اسلم ویر کا کوئی نہیں دیکھا, لیکن ان دونوں گھروں نے جو کیا ہے نا ماشاء اللہ سے, جس کو کہتے ہیں نا ایک نیاز. تو کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ نے شان کرو, اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنا دیا ہے نا تو اللہ پاک سے دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دل بتنا. نکلے نا تو لوگ وہاں پہ ایک فیملی کھڑی ہوئی تھی, انہوں نے ہمیں بچوں کے الگ سے پیکٹ بنائے تھے, بڑوں کے الگ سے. ہم نے اتنے وہ رچ لوگ تھے, اتنے بڑے ڈالے پہ آئے ہوئے تھے, ایک نان میں 2 کباب, ہاں, اور جو بچوں کے تھے ایک جوس, ایک بسکٹ کا پیکٹ, ساتھ میں ایک ٹافی, ہاں. بچوں کے الگ سے پیکٹ. انہوں نے ہمیں مطلب باقاعدہ پوچھا ہے کہ کتنے بچے ہیں. ہم نے کہا ہمارے ساتھ 6 بچے ہیں, اور بڑے کتنے فرحان بیچارے کو ہم بھول گئے. تو لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا آپ کتنے لوگ ہیں کتنے نہیں, انہوں نے اتنے ہی لا کے نا ہمیں پکڑا دیا کہ یہ آپ کے بچوں کا حصہ اور یہ بڑوں کا حصہ ہے. اور اتنی وہ فراغ دلی سے لنگر تقسیم کر رہے تھے نا, یقین کریں, اور اتنے باادب طریقے سے کہ بندہ نا وہی بات ہے کہ یہ اگر اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے میں سے ہم نے تھوڑا بہت خرچ کیا اور اس پہ بھی ہم نے روب دکھایا یا بدتمیزی کی, تو میرے خیال میں یہ پھر ہمیں دینے کا نا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے نا. تو بس یہ ہے کہ بڑے میں نے یوٹیوبر دیکھے, ان پہ بھی بات کریں گے جنہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ دن کون سا ہے یا اس دن کا کوئی احترام ہے بھی کہ نہیں ہے.
فل میک اپ میں آ کے اپنی جو روٹین شیئر کی جا رہی ہے. کوئی اتنا پورا سال ہم کیا کرتے ہیں, میک اپ بھی کرتے ہیں, کیا کچھ نہیں کرتے, بال بھی کھلے چھوڑتے ہیں. لیکن اگر یہ دن ہم غم حسین منا لے, غم زہرا منا لے, غم حضرت علی مرتضیٰ شیر خدائی منا لے, اور یہ سب سے بڑا غم ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, جن کا پورا کنوہ شہید کیا گیا, اور وہ ہمارے پیارے آقا صرف ہمارے لیے غاروں میں بھی رویا کرتے تھے, دعائیں